माजिद एंड ब्रदर्स की जानिब से नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ईवी शोरूम 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बेहतरीन खूबसूरत बैटरी की गाड़ियां, जहां 35,999 से शुरू बैटरी की गाड़ियां हैं मौजूद, जिसको लाइसेंस आरसी नंबर प्लेट की जरूरत नहीं। माह रमजानुल मुबारक की बाबरकत सातों में ज़कात की अदायगी के हवाले से मशहूर व मारूफ आलम दीन मुफ्ती इदरीस कासमी ने अहम वजाहत पेश की। इन्होंने कहा कि रमजानुल मुबारक में ज़कात अदा करना बहुत ही ज़्यादा अफजल अमल समझा जाता है, क्योंकि इस मुक़द्दस महीने में नेकियों का अजर कई ज़्यादा गुना बढ़ा दिया जाता है। मुफ्ती इदरीस कासमी के मुताबिक ज़कात अदा करते वक्त सबसे पहले अपने गरीब और मुस्तहिक़ रिश्तेदारों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि इस तरह एक जानिब ज़कात का सवाब हासिल होता है और दूसरी जानिब सिला रहमी यानी रिश्तेदारी को मजबूत बनाने का भी मौका मिलता है। इन्होंने मज़ीद वजाहत की है कि अगर रिश्तेदारों में कोई मुस्तहिक़ मौजूद ना हो तो ज़कात गरीबों, मिस्किनों, यतीमों और दिगर ज़रूरतमंद अफराद को दी जा सकती है, ताकि इनकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो सके। साथ ही इन्होंने इस बात पर भी जोर दिया है कि ज़कात देते वक्त इस बात की तहक़ीक़ ज़रूर करनी चाहिए कि लेने वाला वाकई मुस्तहिक़ और ज़रूरतमंद हो। मुफ्ती साहब ने बताया कि ज़कात अपने वालिदैन, दादा दादी, नाना नानी और अपनी औलाद को नहीं दी जा सकती, अलबत्ता अगर भाई, बहन, चचा, फूफी, मामू या फिर खाला मुस्तहिक़ है तो इन्हें ज़कात देना जायज़ है। आखिर में इन्होंने पैगाम दिया है कि रमज़ानुल मुबारक में ज़कात अदा करते वक्त अपने आसपास के गरीब और ज़रूरतमंद अफराद का ख़ास ख्याल रखा जाए, ताकि मुआशरे में इंसानियत, हमदर्दी, ताउन और मोहब्बत का माहौल को फ़रोग़ दिया जा सके। आइए देखते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर मोहम्मद शरीफुद्दीन व शेख वाहिद की एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के लिए ये खास रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है। इस्लाम में जहाँ पर भी खुशी का मौका रहता है या जहाँ पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को माल की नेमत अता फरमाई है, तो एक ईमान वाला सिर्फ़ अपने पेट की नहीं सोचता है, बल्कि जो मुआशरे में गरीब लोग हैं उनका भी ख्याल रखने की इस्लाम में ताकीद की गई है। आदमी अगर मालदार है तो उसके लिए ज़कात को फ़र्ज़ किया गया है, सदक़े फ़ित्र अदा करना है, क़ुरबानी करना है। और वो आदमी ईमान वाला हो ही नहीं सकता है जो पेट भर कर खा जाए और उसका पड़ोसी भूखे पेट सो रहा हो। तो इस्लाम ने ख़र्च करने की बहुत सारी तालीमात दी है। ज़कात निकालने से आदमी के माल में कमी नहीं आती है। आदमी जैसे किसान 2 थैले अनाज दाना डाल रहा है खेत में, दिखने में ये मालूम हो रहा है कि 2 थैले कम हो रहे हैं, लेकिन उसकी निगाह में वो 2 ट्रैक्टर हैं जो आइंदा फसल काटने के बाद वो भर कर लाने वाला है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ज़कात के ज़रिए से माल में बरकत देते हैं, और सूद के ज़रिए से आदमी का माल हलाक होता है, बर्बाद होता है। इसीलिए ज़कात देने का हमें एहतमाम करना चाहिए। मौजूदा ज़माने में ज़कात का हिसाब अगर किया जाए तो चांदी की आज की कीमत 290 रुपये ग्राम है, और मौजूदा हिसाबों के लिहाज से अगर किसी के पास 612 ग्राम 360 मिलीग्राम अगर चांदी है, जिसकी कीमत आज के दिन 1,77,584 रुपये बन रही है। तो जिसके पास भी इतनी कीमत हो, या इतनी कीमत का सोना हो, या इतनी कीमत का तिजारत का सामान है, तो फिर ऐसे आदमी पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है। तो आदमी को पूरे पाई पाई का रुपये का हिसाब करके ज़कात अदा करना चाहिए। तो एक बात तो ये है कि ज़कात किन पर फ़र्ज़ है, और ज़कात हमें किसको अदा करना है, किन लोगों को हम ज़कात दे सकते हैं, इसके बारे में हमें तहक़ीक़ करना चाहिए। जैसे आदमी वज़ू करने के लिए पानी तलाश करता है, ज़कात अदा करने के लिए भी मुस्तहिक़ीन को तलाश करे। ऐसा आदमी जिसके पास आज के ज़माने में
اتنی قیمت نہیں ہے جو ابھی زکوٰۃ کی قیمت بتائی گئی ہے، تو ایسے آدمی کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ ہم صرف رمضان میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، حالانکہ سال بھر بھی ضرورت مندوں کو ضرورت رہتی ہے۔ رمضان میں زکوٰۃ ادا کرنا ہم نے طے کر لیا ہے، اس لیے جلدی جان چھڑانے کے لیے جو بھی آ جائے ہم انہیں زکوٰۃ دے دیتے ہیں۔ بڑا مسئلہ شادی کا نہیں ہے، بیوہ کا مسئلہ نہیں ہے، غریب بچی کی شادی نہیں ہے، اصل بڑا مسئلہ ان کی تربیت کا ہے۔ ان کی تربیت پر، ان کی تعلیم پر خرچ کرنا چاہیے، ورنہ فنکشن ہالوں پر، مہنگے شادیوں پر خرچ کرنے سے امت کا کوئی نفع ہونے والا نہیں ہے۔ ہم اپنی زکوٰۃ کو تقسیم کریں 3 حصوں میں، ایک حصہ اپنے خاندان کے جو غریب مستحقین ہیں ان کو ادا کریں، اور ایک حصہ اپنے خاندان سے باہر کے، محلے کے، گاؤں کے، شہر کے جو لوگ ہیں ان میں ادا کریں، اور ایک حصہ دین کی خدمت کے لیے ہم خرچ کریں۔ مدارس پر جو دین کی خدمت کی جا رہی ہے وہاں پر ہم خرچ کریں۔ زکوٰۃ کو ہم ایک بہترین انداز سے تقسیم کرنے کی کوشش کریں، اچھا مال ادا کریں۔ زکوٰۃ کی ساڑیوں کے نام پر بیکار کا مال ہم لوگوں میں خرچ نہ کریں۔ آدمی کے پاس 1000 روپے ادا کر رہا ہے، 10 آدمیوں کو 100 روپے تقسیم کریں گے تو اس سے امت کا کوئی بھلا اور نفع نہیں ہوگا۔ اچھے سے اچھے منظم انداز میں اپنے خاندان میں زکوٰۃ کو جمع کریں، مسجدوں میں ڈاٹا ہو پورے محلے کے غریبوں کا، ایک ایک شخص کا، اور ان کو ہم ان کی کمر مضبوط کریں، ان کے کاروبار کو ٹھہرانے کی ہم کوشش کریں۔ ایسے خرچ کریں کہ آج جس کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں آئندہ سال وہ خود زکوٰۃ دینے والا بن جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر انہوں نے مانگا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس ایک کھٹورا اور ایک ٹاٹ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مجلس میں اس کو بیچ دیا، اور بیچ کر 2 درہم ملے۔ 1 درہم کا انہیں غلہ خریدنے کے لیے کہا، اور 1 درہم سے ان کے لیے کلہاڑی خریدی، اور اپنے ہاتھ سے اس پر لکڑی لگایا اور کہا کہ جاؤ جنگل کی طرف اور خوب کماؤ، اس کے بعد ہی مجھے نظر آنا۔ تو ایسے خرچ کرنے کا نظام ہونا چاہیے۔ جو نوجوان کام کرنا چاہتے ہیں اور ان کے پاس ان کے ہنر کے سامان نہیں، ہم انہیں دلائیں اور دلا کر انہیں مضبوط کریں، اور وہ کمائیں، آئندہ سال وہ خود زکوٰۃ دینے والے بن جائیں۔ ہر سال ہمارے پاس حساب ہو کہ یہ خاندان پر ہم نے خرچ کیا ہے، اتنے خاندانوں کو ہم نے زکوٰۃ دینے والا بنا دیا ہے۔ اسی طرح مسلم معاشرے میں ایک مانگنے کا مزاج بن گیا ہے، مستحق نہیں ہے، لیکن پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اپنی ضرورت کے لیے نہیں بلکہ مال بڑھانے کے لیے لوگوں سے اگر مانگتا ہے تو وہ مال نہیں بلکہ آگ کے انگارے مانگ رہا ہے، اور کل قیامت کے دن ایسے آدمی کے چہرے پر گوشت نام کی کوئی چیز نہیں ہوگی، ذلت کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اسی لیے صرف مستحقین مانگے اور تحقیق کے ساتھ ہم ادا کریں، پورے مال کا حساب کر کے ہم زکوٰۃ ادا کریں، تبھی ہماری زندگیوں میں، ہمارے معاشرے میں زکوٰۃ کی برکتیں ظاہر ہوں گی، ہماری زندگیوں میں برکتیں آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ 18 سال سے کم عمر کے لڑکے اور لڑکیوں کے لیے عظیم پیشکش۔ حیدرآباد دکن میں ایک نمایاں نام ماجد اینڈ بردرز کی جانب سے نیکسٹ جین ای وی موٹرز ای وی شو روم جو بہادر پورہ چوراہا کشن باغ روڈ حیدرآباد میں موجود ہے، جہاں پر آپ کی خواہش کے مطابق 18 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے بہترین اور خوبصورت بیٹری کی گاڑیاں موجود، جس کو لائسنس RC نمبر پلیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اس گاڑی کو کم عمر لڑکے لڑکیاں اسکول اور کالج کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ عورتیں اور سینئر سٹیزن بھی استعمال کر سکتے ہیں، جس میں 10 تا 12 ماڈلز دستیاب ہے، جس کی قیمت صرف 35,999 سے شروع ہو کر 86,999 پر ختم ہوتی ہے، جس میں موٹر اور کنٹرولر کی وارنٹی 2 سال ہے، بیٹری چارجر کی وارنٹی 1 سال ہے۔ یہ تمام ماڈلز نیکسٹ جین موٹرز بہادر پورہ پر موجود ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے 9246109197 یا پھر 9246209197 پر رابطہ کریں۔